आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने मुल्क के अंदर खेलों के माहौल को फरोग देने की गरज से तकनीक में मुसलसल बेहतरी लाने की जरूरत पर जोर दिया है। उन्होंने टोक्यो 2020 के पैरालंपिक खेलों में हिस्सा लेने वाले भारत के खिलाड़ियों से वर्चुअल तरीके से बातचीत की। मुल्क में एक ही दिन में 88,13,000 टीके लगाए गए, जो कि एक रिकॉर्ड है। मुल्क में कोविड-19 से रूबा सेहत होने वालों की शरह बेहतर होकर 97.51% हो गई है। सेहत के मरकजी वजीर मनसुख मंडाविया आज तीसरे पहर गुवाहाटी पहुंचने वाले हैं, जहां वो शिमाल मशरकी रियासतों में कोविड-19 के हालात का जायजा लेंगे। उत्तर प्रदेश कानून साज असेंबली का मुख्तसर मानसून इजलास शुरू हो गया है। अफगानिस्तान में काबुल हवाई अड्डे से सुबह सवेरे सिफारतकारों और दूसरे सिविलियन अफराद को निकालने के लिए फौजी परवाजें बहाल हो गई हैं और वजीर खारजा एस जयशंकर न्यूयॉर्क पहुंच गए हैं, जहां वो अक़वाम मुत्तहिदा की आला सतह की 2 मीटिंगों की सदारत करेंगे। कोविड-19 के मद्देनजर सामीन से अपील है कि गफलत न बरतें, हर तरह की एहतियात पर अमल करें, महफूज रहें और ये 4 आसान तरीके अपनाएं। चेहरे पर मास्क लगाएं, जिस्मानी फासले के लिए 2 गज की दूरी बरकरार रखें, हाथ और चेहरा साफ रखने पर खास ध्यान दें और टीका लगवाएं। कोविड से मुताल्लिक जानकारी और रहनुमाई हासिल करने के लिए कौमी हेल्पलाइंस के जरिए राबता कायम करें, जिसके नंबर इस तरह हैं 011239780046 और 1075। अब खबरें तफसील से। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने मुल्क के अंदर खेलों के माहौल को फरोग देने की गरज से तकनीक में मुसलसल बेहतरी लाने की जरूरत पर जोर दिया है। उन्होंने टोक्यो 2020 के पैरालंपिक खेलों में हिस्सा लेने वाले भारत के खिलाड़ियों से वर्चुअल तरीके से बातचीत की। उन्होंने कहा कि बैनुल-अक़वामी खेलों के साथ साथ भारत के रिवायती खेलों को भी नई शनाख्त दी जा रही है। जनाब मोदी ने बताया कि मुल्क के 250 से ज्यादा अजला में 360 खेलो इंडिया मरकज खोले गए हैं और मुस्तकबिल करीब में इनकी तादाद को बढ़ाकर 1000 कर दिया जाएगा। उन्होंने पैरा एथलीट्स को असल चैंपियन करार देते हुए कहा कि नया भारत अपने खिलाड़ियों पर मेडल के लिए दबाव नहीं डालता। वो सिर्फ इतना चाहता है कि वो किसी भी दबाव के बगैर अपनी 100% कारकर्दगी का मुजाहरा करें। वजीर आजम ने कहा कि ये पैरा एथलीट्स की सख्त मेहनत का नतीजा है कि आज सबसे ज्यादा तादाद में भारत के एथलीट्स पैरालंपिक खेलों में जा रहे हैं। जनाब मोदी ने कहा कि जिंदगी रुकावटों से भरी हुई है, लेकिन ये नाकाबिले तस्खीर जज्बा ही है जो लोगों को जिंदगी में कुछ बड़ा करने पर आमादा करता है। इस मौके पर इजहार ख्याल करते हुए खेलों के वजीर अनुराग ठाकुर ने मुख्तलिफ पैरा एथलेटिक खेलों में इन खिलाड़ियों के शानदार कारकर्दगी का मुजाहरा करने के लिए मुकाबले के जज्बे की तारीफ की। मुल्क में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 88,13,000 से ज्यादा कोविड से बचाव के टीके लगाए गए हैं। किसी एक दिन में इतनी ज्यादा तादाद में टीके पहले कभी नहीं लगाए गए। वजारत सेहत ने बताया है कि मुल्क में जारी टीकाकारी मुहिम के तहत अब तक 55 करोड़ 47 लाख से ज्यादा अफराद को टीके लगाए जा चुके हैं। पिछले 24 घंटे में पूरे मुल्क से 25,166 नए केसों की इत्तला मिली है और ये 154 दिन में सबसे कम तादाद है। मजमूई तौर पर अब तक 3 करोड़ 14 लाख से ज्यादा अफराद कोविड-19 से रूबा सेहत हो चुके हैं। मुल्क में इस मरज से शिफायाब होने वालों की कौमी शरह बेहतर होकर 97.51% हो गई है। मरकजी वजारत सेहत ने कहा है कि रियासतों और मरकज के जेर इंतजाम इलाकों को अब तक 56 करोड़ 81 लाख से ज्यादा कोविड से बचाव के टीके फराहम किए जा चुके हैं। उसने कहा है कि 1 करोड़ 9,32,960 मजीद वैक्सीन जल्द ही फराहम की जाएंगी। कोविड-19 टीकाकारी का नया मरहला इस साल 21 जून से शुरू हुआ था। मरकजी वजीर सेहत मनसुख मंडाविया आज तीसरे पहर गुवाहाटी पहुंचने वाले हैं, जहां वो शिमाल मशरकी रियासतों में कोविड-19 के हालात का जायजा लेंगे। उम्मीद है कि इस जायजा मीटिंग में शिमाल मशरकी रियासतों के सभी वज़राए सेहत शिरकत करेंगे। मरकजी वजीर सेहत कामरूप जिले के मकाम छंगसारी में ऑल इंडिया इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज की तामीर के काम का भी जायजा लेंगे।
مرکز نے ایمرجنسی پیکیج 2 کے تحت کیرالہ کے واسطے کووڈ سے نمٹنے کے لیے 267 کروڑ 35 لاکھ روپے مختص کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اس رقم سے ریاست کا صحت سے متعلق ڈھانچہ مستحکم ہوگا اور کووڈ سے مؤثر طور پر نپٹا جا سکے گا۔ یہ خبریں آکاش وانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ اتر پردیش میں آج ریاستی قانون سازی کا مختصر مانسون اجلاس شروع ہوا۔ یہ ودھان سبھا منڈل 2021-22 کا دوسرا اجلاس ہے۔ اس اجلاس کے دوران ریاستی حکومت کا اضافی بجٹ زیر غور آئے گا۔ اس اجلاس میں شورغل رہنے کا امکان ہے کیونکہ آج صبح ودھان سبھا بھون کے باہر سماجوادی پارٹی نے مختلف معاملات پر حکومت کے خلاف احتجاج کیا تھا۔ قابل غور ہے کہ قانون ساز اسمبلی کا دونوں ایوانوں کا گزشتہ اجلاس 18 فروری سے شروع ہوا تھا اور 2021-22 کے بجٹ کی منظوری کے بعد 4 مارچ کو اختتام پذیر ہو گیا تھا۔ آج اجلاس کے پہلے دن ایوان کے 6 ممبران کو خراج عقیدت پیش کرنے کے بعد اسے ملتوی کر دیا گیا۔ افغانستان کے کابل ہوائی اڈے سے صبح سویرے سفارتکاروں اور سویلین افراد کو نکالنے کے لیے فوجی پروازیں بحال ہو گئیں۔ امریکہ کے حفاظتی دستوں نے وہاں موجود بے قابو ہجوم سے رن وے کو خالی کرا لیا تھا۔ مغربی ملک کے ایک سیکورٹی اہلکار نے ایک خبر ایجنسی کو بتایا کہ بہت سے لوگ جو ہوائی اڈے کے احاطے میں جمع ہو گئے تھے اب گھروں کو چلے گئے ہیں۔ البتہ ہوائی اڈے کی طرف سے کبھی کبھار گولی چلنے کی آواز سنائی دے رہی ہے، لیکن کابل کے دوسرے علاقوں میں خاموشی اور سکون نظر آتا ہے۔ مرکزی وزارت داخلہ نے افغانستان کے موجودہ حالات کے پیش نظر ویزا جاری کرنے کے ضابطوں پر نظر ثانی کی ہے۔ وزارت کے ترجمان نے ایک ٹویٹ میں بتایا ہے کہ الیکٹرانک ویزا جاری کرنے کے لیے ای ایمرجنسی ایکس مسلینیس ویزا نام کا ایک نیا زمرہ بنایا گیا ہے۔ بنگلہ دیش کی حکومت نے افغانستان میں سیاسی واقعات کے پیش نظر وہاں کے باشندوں کو عارضی طور پر پناہ دیے جانے کی امریکہ کی درخواست کو مسترد کر دیا ہے۔ بنگلہ دیش کے وزیر خارجہ ڈاکٹر اے کے عبد المومن نے ڈھاکہ میں یونائیٹڈ نیوز آف بنگلہ دیش کو بتایا کہ بنگلہ دیش کو امریکہ کی جانب سے درخواست موصول ہوئی تھی جسے اس نے اس وجہ سے مسترد کر دیا کہ ملک کو پہلے ہی میانمار سے آئے ہوئے روہنجیا پناہ گزینوں کے سبب پریشانیوں کا سامنا ہے۔ مرکز کے انتظام والے علاقے جموں کشمیر میں آج تیسرے پہر 4 بجے ورچوئل طریقے پر ایک GST ورکشاپ کا اہتمام کیا جا رہا ہے جس کا مقصد جموں کشمیر کے صنعت کاروں اور تاجروں کو GST کے فائدوں وغیرہ کے بارے میں بتانا ہے۔ ہمارے نامہ نگار نے خبر دی ہے کہ GST کے معروف ماہر پونے کے چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ پریتم ماہورے اس ورکشاپ میں خاص مقرر ہوں گے۔ اس ورکشاپ کا اہتمام بھارت کے صنعت تجارت کے ایسوسی ایشن ایوان کی جموں کشمیر کونسل ایسوچیم کر رہی ہے۔ وزیر خارجہ ڈاکٹر ایس جے شنکر نیو یارک پہنچ گئے ہیں جہاں وہ اقوام متحدہ کی 2 اعلیٰ سطحی تقریبات کی صدارت کریں گے۔ کل پہلی تقریب ایک کھلی بحث ہوگی جس کا موضوع ہے محافظوں کا تحفظ، ٹیکنالوجی اور قیام امن۔ جمعرات کو دوسری تقریب ایک اعلیٰ سطحی میٹنگ ہوگی جس کا موضوع ہوگا دہشت گردانہ سرگرمیوں کے سبب عالمی امن اور سلامتی کو لاحق خطرات۔ جناب جے شنکر کا یہ دورہ ایک ایسے وقت ہو رہا ہے جب بھارت اقوام متحدہ سلامتی کونسل کا صدر ہے۔ اس دورے کے دوران قیام امن کی خاطر ٹیکنالوجی میں ساجھیداری کی پہل کے تحت بھارت اور اقوام متحدہ کے درمیان ایک مفاہمت نامے پر دستخط کیے جانے کا بھی امکان ہے۔ کرکٹ میں بھارت نے کل رات 5 میچوں کی سیریز کے دوسرے ٹیسٹ میچ میں انگلینڈ کو 151 رن سے ہرا کر لندن کے معروف لارڈز کے میدان میں ٹیسٹ میچوں میں اب تک کی تیسری فتح درج کی ہے۔ انگلینڈ کی جیت کے لیے 272 رن کا ہدف مقرر کرنے کے بعد بھارت کے گیندبازوں نے میچ کے 5ویں اور آخری دن انگلینڈ کی ٹیم کو 120 رن پر ہی آؤٹ کر دیا۔ اور اب آخر میں کچھ اہم خبروں کی سرخیاں ایک مرتبہ پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے ملک کے اندر کھیلوں کے ماحول کو فروغ دینے کی غرض سے تکنیک میں مسلسل بہتری لانے کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ ملک میں ایک ہی دن میں 88,13,000 ٹیکے لگائے گئے جو کہ ایک ریکارڈ ہے۔ ملک میں کووڈ-19 سے روبہ صحت ہونے والوں کی شرح بہتر ہو کر 97.51% ہو گئی ہے۔ صحت کے مرکزی وزیر منسکھ منڈاویہ آج تیسرے پہر گوہاٹی پہنچنے والے ہیں جہاں وہ شمال مشرقی ریاستوں میں کووڈ-19 کے حالات کا جائزہ لیں گے اور اتر پردیش قانون ساز اسمبلی کا مختصر مانسون اجلاس شروع ہو گیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔